بسم الله الرحمن الرحیم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، شوربہ کھانا اور کدو کھانے کا بیان. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک درزی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی، کچھ کھانا پکایا. انس رضی اللہ عنہ نے کہا، میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گیا اس کھانے پر. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جو کہ روٹی لائی گئی اور شوربہ آیا جس میں کدو تھا اور بنا ہوا گوشت. حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا، میں دیکھتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیالہ کے کناروں سے کدو کو ڈھونڈ کر کھاتے تھے. اس روز سے مجھے بھی کدو سے محبت ہے. سبحان اللہ.